ये लोग खुदा शायद किस्मत के सिकंदर हैं, क्योंकि यही तो है जो सरवर आलम का मीलाद मनाते हैं। अल्लाह कहती है ये फूलों
कहती जय जय भोलो कीर्दा अल्लाह अल्लाह। अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाह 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 अल्लाह। यासीन के हो सूरा रहमान हो सूरा यासीन के गौ सूरा रहमान हो सूरा यासीन के गौ सूरा रहमान। कुरान के लफ्जों की सदा अल्लाह अल्लाह सारे बोलो अल्लाह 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 अल्लाह। तू है कमाल माला तू है कमाल तेरी सल्तनत कमाल। कभी जख्म दिल का सजा लिया कभी कोई अश्क बहा लिया यही हाल था मेरा रोज शब के नबी ने दर पे बुला लिया। जाते हुए देखा है गरीबों को मदीने हो पास करो वो तो बुलाए नहीं जाते। कहाँ का मनसब कहाँ की दौलत कसम खुदा की ये है हकीकत। जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने वही मदीने को जा रहे हैं। जिसे चाहत पे बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है। सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व आलिहि। खुशबूए पैहम आती है बैठा हूँ मस्जिद नबवी में यूं सांसें महकी महकी है यूं सांसें महकी महकी है। बैठा हूँ मस्जिद नबवी में महसूस हुआ है यूं मुझको के शहरे नूर में बैठा हूँ। महसूस हुआ है यूं मुझको के शहरे नूर में बैठा हूँ। क्या नूर की किरने उतरी है क्या नूर की किरने उतरी है। बैठा हूँ मस्जिद नबवी में लाखों सलाम या नबी
رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله حبيبي سيدي يا رسول الله آقا رحمتوں کے تاج والے دو جہاں کے راج والے عرش کی معراج والے آسیوں کی لاج والے یا نبی سلام ہو سلام آلِ عبا پر سارے یارِ مصطفیٰ پر حضرتِ غوث البرا پر خواجگانِ چشتیاں پر از طفیلِ غوثِ اعظم گنج بخش فیض عالم صدقائے امام اعظم دور ہو سبھی کے رنج و غم اشرفی مسکین تمہارا کر کے دنیا سے کنارا رکھتا ہے تم سے سہارا لو خبر جلدی اتارا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا آمین الحمدللہ رب العالمین العاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار الہ العالمین ہم سب کی عاجزانہ حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس محفل مبارکہ کی رحمتیں برکتیں اور سعادتیں ہمارا مقدر فرما اس کی رحمتوں برکتوں کے توفیل ہماری مغفرت فرما ہمارے والدین کی مغفرت فرما پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما کتنے مسلمان بھائی بزرگ بچے بہنیں بیمار ہیں سبھی کو شفائے کاملہ صحت عاجلہ نصیب فرما الہ العالمین پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی برکت سے ہماری تمام ہی آرزوؤں مرادوں کو اپنے کرم سے پورا فرما تو کریم ہی جو ٹھہرا تیرے کرم کا کیا ٹھکانا تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ اے میرے کریم ہم سب گداؤں کو نواز دے ہمارے خالی دامنوں کو مرادوں سے بھر دے ہم سبھی پہ نظر رحمت فرما دے ہم سبھی پہ نظر کرم فرما دے اور آنے والا وقت ہم سب کے لیے باعث خیر و برکت والا بنا دے بالخصوص طریقے سے دعا کرتے ہیں اس ادارے کے جملہ منتظمین کے لیے جنہوں نے پیار خلوص اور ساتھ اس محفل نے مبارکہ کے اہتمام انصرام کیا ان کی جانب سے اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور اس پر بہترین اجر انہیں عطا فرما دارین کی رحمتیں برکتیں سعادتیں ان کا مقدر فرما جتنے بھی یہاں پر شریک ہوئے میرے مولا جو جس کے دل میں ہیں وہ سب تیرے علم میں ہیں علیم بذات صدور تیری ذات ہے تو سبھی کے ناموں سے واقف ہے تو سبھی کے حالات و ضروریات سے واقف ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی برس کر کے سبھی کی مرادوں کو پورا فرما ہمارے گھروں میں اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول عطا فرما ہمارے اہل خانہ کو شاد اور آباد فرما آپس میں پیار محبت اور اتفاق نصیب فرما ہمیں ایمان کی سلامتی عطا فرما خاتمہ بالخیر فرمانا مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق نصیب فرمانا بار بار حرمین شریفین کی عبادت حاضری کی سعادت میں ہمارا مقدر فرما نیک توفیق عطا فرما سمعنا واطعنا غفرانك ربنا والیک المصیر ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحاب سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ عالم اسلام کے مشہور و معروف نعت خواں محترم المقام جناب محمود الحسن اشرفی صاحب. آئیے ان سے ہم گفتگو کرتے ہیں کہ یہ پوری دنیا میں جاتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کرنے, ان کے جذبات کیا ہوا کرتے ہیں, تو آپ ہمارے آج کل کی نیو جنریشن کو کیا پیغام دیں گے؟ پہلے تو میں ایک دو اشعار پڑھوں گا اس حوالے سے کہ عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول, کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول. اور منور بدایوں نے صاحب کا شعر ہے کہ سینے میں بھرا ہے تیری نعتوں کا خزانہ, عالم میں لٹاتا ہوں کمائی تیرے در کی. تو یہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر کی برکت ہے کہ لوگ پوری دنیا سے یاد کرتے ہیں, بلاتے ہیں نبی پاک علیہ السلام کے ذکر کے حوالے سے. اور خاص طور پہ جو بر صغیر سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, جو اردو جانتے ہیں, بولتے ہیں اور سمجھتے ہیں, وہ خاص طور پہ ہمیں بلاتے ہیں. ظاہر سی بات ہے پوری دنیا میں اردو بولی جاتی ہے, سنی جاتی ہے, وہاں پہ کمیونٹیز ہیں ماشاء اللہ اردو ادب کے حوالے سے کام ہو رہا ہے. تو سب سرکار سے محبت کرنے والے لوگ ہیں, تو سب الحمدللہ اس ذکر کی بدولت ہمیں یاد کرتے ہیں اور بلاتے ہیں. اور نوجوان طبقہ جب اس طرف آتا ہے تو زبردست انداز سے مطلب جستجو کے ساتھ آتا ہے. اچھا آپ پوری دنیا میں جیسے جاتے ہیں, ابھی حال ہی میں آپ آئی تھنک امریکہ سے تشریف لے کر آئے ہیں, یو کے گیا تھا, تو یہ بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ وہاں کے نوجوانوں کا کیا جذبہ ہوتا ہے سرکار کی نعت سن کر, آگے سے کیا رسپانس آتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں وہاں پہ اس وقت جو نوجوان طبقہ ہے جو پہلے سے وہاں رہ رہا ہے, اس کو اردو کے حوالے سے بہت زیادہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو ضرورت ہے کہ اردو سکھائی جائے, سمجھائی جائے. اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت اچھے انداز سے ان تک منتقل کیا جا سکتا ہے. کوئی اچھے پڑھے لکھے اسکالرز جو سمجھدار ہوں, جو ان بچوں کو ان کی نہج پہ, ان کے مزاج پہ یا ان کی عمر تک کے ذہن کو سمجھتے ہوئے ان تک پیغام پہنچائے. ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے اس وقت کہ ان تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صحیح انداز سے پیغام پہنچایا جائے. پاکستان کی اور برے صغیر کی جو نسل ہے وہ تو عشق رسول میں بالکل آگے ہے, کوئی شک نہیں اس میں, لیکن وہاں پہ ضرورت ہے اس کی, اس عمر کی ضرورت ہے. وہاں پہ جذبہ پیدا کرنا پڑے گا, ہے جذبہ بچوں میں, ہے جن میں ہے تو بہت اچھا ہے, اور جن میں نہیں ہے تو بہت دوری ہیں. تو ظاہر سی بات ہے ایک اچھا ماحول ان کو ملے گا, سازگار ماحول ملے گا, مستقل اس طرح کی محافل تربیتی نشستیں ہوتی رہیں گی, کوئی خانقاہی نظام وہاں پہ مستقل کام کرتا رہے, تو ان کے لیے بہت کارآمد ثابت ہو سکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ وینس ٹی وی کو بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پیغام اور زیادہ بڑھ کر پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے.